अस्सलाम वालेकुम, बैठ जाओ। लड़कियां थोड़ी हो गई हैं कि इतलाएं इतनी को मिली हैं। 180 लड़कियां थी, 145 आई हैं। 180 लड़कियां? 145 आई हैं। अच्छा जी, अच्छा, दिलचस्पी कम हो गई वक्फे नाव से। अच्छा, सुजीला तैयब तलावत। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुजूर। तमाम أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير سورة ملك آية 1-5 ये टीवी पे बसरों के बजाय बसर लिखा हुआ आ रहा है, दिखाएं, बसर वही है। ठीक है, अच्छा ठीक है ठीक है। अच्छा जी, आयजा फारूक साहब तर्जमा फरमाओ। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुजूर। अल्लाह के नाम के साथ जो बे इंतहा रहम करने वाला, बिन मांगे देने वाला और बार बार रहम करने वाला है। एक वो ही बरकत वाला साबित हुआ जिसके कब्जा कुदरत में तमाम बादशाहत है और वो हर चीज़ पर जिसे वो चाहे दायमी कुदरत रखता है। वही जिसने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि वो तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन अमल के एतबार से बेहतरीन है, और वो कामिल गलबे वाला और बहुत बख्शने वाला है। वही जिसने सात आसमानों को तबका दर तबका पैदा किया। तो रहमान की तख्लीक में कोई तजाद नहीं देखता, बस नज़र दौरा क्या तू कोई रखना देख सकता है। नज़र फिर दूसरी मर्तबा दौरा, तेरी तरफ नज़र ना काम लौट आएगी और वो थकी हारी होगी। नज़र दौरा क्या मतलब होता है? नज़र दौड़ा, दौरा तो कोई नहीं, दौड़ा जो है वो तुम लोग रेड़े नहीं बोलते, मतलब क्या है इसका? देखना, देखो जी। फिर दोबारा देखो है जी। ठीक है जी। तुम्हें क्या नतीजा निकलेगा? जो अल्लाह ताला की जो पैदाइश है
اس میں تم کوئی نقص نہیں نکال سکتے. بڑی پرفیکٹ ہر چیز. جی آ گئے. کیا فرماتی ہیں وردہ برہان حدیث؟ السلام علیکم پیارے حضور. وعلیکم السلام. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. عن ابی شریح القابی رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ جائزتہ یومہ ولیلتہ الضیافۃ ثلاثۃ ایام وما بعد ذلك فهو صدقۃ ولا یحل له ان یسوی عندہ حتی یخرجہ. ابو داؤد. جزاک اللہ. ترجمہ بریرہ فاروق. السلام علیکم پیارے حضور. حدیث ترجمہ. حضرت شریح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ تعالیٰ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ مہمان کی عزت کرے اور ایک دن رات سے تین دن رات تک اسے مہمان رکھے. اگر اس سے زائد عرصہ مہمان اس کے پاس ٹھہرتا ہے اور وہ اس کی مہمان نوازی کرتا ہے تو یہ اس کی طرف سے صدقہ اور نیکی کی بات ہوتی ہے, اور مہمان کے لیے یہ مناسب نہیں کہ وہ تین دن سے زیادہ بلا اجازت اس کے ہاں ٹھہرا رہے اور میزبان کو تکلیف میں ڈالے. جزاک اللہ. نور طیبہ. السلام علیکم پیارے حضور. وعلیکم السلام. اقتباسات حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام. کہاں سے پڑھ رہی ہو جی تم؟ اچھا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کتاب فتح اسلام میں تحریر فرماتے ہیں کہ تیسری شاخ اس کارخانے کی واردین اور صادرین اور حق کی تلاش کے لیے سفر کرنے والے اور دیگر اغراض متفرقہ سے آنے والے ہیں جو اس آسمانی کارخانے کی خبر پا کر اپنی اپنی نیتوں کی تحریک سے ملاقات کے لیے آتے رہتے ہیں. یہ شاخ بھی برابر نشو نما میں ہے, اگرچہ بعض دنوں میں کچھ کم مگر بعض دنوں میں نہایت سرگرمی سے اس کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. چنانچہ ان 7 برسوں میں 60,000 سے کچھ زیادہ مہمان آئے ہوں گے. روحانی خزائن جلد 3 فتح اسلام صفحہ 14. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام مہمان نوازی کے بارے میں مزید فرماتے ہیں کہ میرا ہمیشہ خیال رہتا ہے کہ کسی مہمان کو تکلیف نہ ہو, بلکہ اس کے لیے ہمیشہ تاکید کرتا رہتا ہوں کہ جہاں تک ہو سکے مہمانوں کا آرام دیا جاوے. مہمان کا دل مثل آئینہ کے نازک ہوتا ہے اور ذرا سی ٹھیس لگنے سے ٹوٹ جاتا ہے. اس سے پیشتر میں نے یہ انتظام کیا ہوا تھا کہ خود بھی مہمانوں کے ساتھ کھانا کھاتا تھا, مگر جب سے بیماری نے ترقی کی اور پرہیزی کھانا کھانا پڑا تو پھر وہ التزام نہ رہا. ساتھ ہی مہمانوں کی کثرت اس قدر ہو گئی کہ جگہ کافی نہ ہوتی تھی, اس لیے مجبوری علیحدگی ہوئی. ہماری طرف سے ہر ایک کو اجازت ہے کہ اپنی تکلیف کو پیش کر دیا کرے. بعض لوگ بیمار ہوتے ہیں, ان کے واسطے الگ کھانے کا انتظام ہو سکتا ہے. ملفوظات جلد 5 صفحہ 406. جزاک اللہ. سویکا مظہر صاحبہ نظم پڑھو. السلام علیکم پیارے حضور. وعلیکم السلام. منظوم کلام حضرت مسیح موعود علیہ السلام. ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے, چل نہیں سکتی کسی کی کچھ قضا کے
سامنے چھوڑنی ہوگی تجھے دنیا فانی ایک دن ہر کوئی مجبور ہے حکم خدا کے سامنے ہر کوئی مجبور ہے حکم خدا کے سامنے مستقل رہنا ہے لازم اے بشر تجھ کو صدا رنج و غم یا سو علم فکر و بلا کے سامنے رنج و غم یا سو علم فکر و بلا کے سامنے بارگاہ عزتی سے تو نہ یوں مایوس ہو مشکلیں کیا چیز ہے مشکل کشا کے سامنے مشکلیں کیا چیز ہے مشکل کشا کے سامنے حاجتیں پوری کریں گے کیا تیری عاجز بشر کربیاں سب حاجتیں حاجت روا کے سامنے کربیاں سب حاجتیں حاجت روا کے سامنے چاہیے تجھ کو مٹانا قلب سے نقشے سر جھکا بس مالک عرض و سما کے سامنے سر جھکا بس مالک عرض و سما کے سامنے چاہیے نفرت پتی سے اور نیکی سے پیار ایک دن جانا ہے تجھ کو بھی خدا کے سامنے ایک دن جانا ہے تجھ کو بھی خدا کے سامنے راستے کے سامنے کب جھوٹ پھلتا ہے
قدر کیا پتھر کی لالے بے بہا کے سامنے قدر کیا پتھر کی لالے بے بہا کے سامنے ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے. جزاک اللہ حضور. اچھا جی, اچھا. سیرت تما جان پہ ختیجہ نور نوریہ راجہ مریرہ ہارون. السلام علیکم پیارے حضور. وعلیکم السلام. مضمون سیرت حضرت اماں جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لنگر کا آغاز دار المسیح سے. اللہ تعالیٰ نے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کو مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ وہ دن آتا ہے کہ ملاقات کرنے والوں کا بہت ہجوم ہو جائے گا, یہاں تک کہ ہر ایک کا تجھ سے ملنا مشکل ہو جائے گا. بس تو نے اس وقت ملال ظاہر نہ کرنا اور لوگوں کی ملاقات سے تھک نہ جانا. روحانی خزائن جلد 12 صفحہ نمبر 73. بس جب اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کو یہ خبر دی تو ساتھ ہی اس اہم کام کے لیے آپ کو ایک ایسی ساتھی بھی عطا فرمائی جو اس کام کو بخوبی نبھانے کی صلاحیت رکھتی تھیں. چنانچہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی شادی حضرت ام المؤمنین سیدہ نصرت جہاں بیگم صاحبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یعنی حضرت اماں جان سے ہوئی. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہمیشہ مہمانوں کے آنے پر مہمانوں کے ساتھ بہت خوش خلقی سے پیش آتیں اور انہیں آرام مہیا کرنے کی ہر طرح کوشش کرتیں. مہمان دن اور رات کے ہر حصے میں پیدل اور سوار سب آ جاتے. حضرت اماں جان رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہمیشہ مہمان کے آنے پر خوش ہوتیں اور اتنی شفقت کا سلوک کرتیں کہ آنے والے کو اپنے گھر سے زیادہ یہاں سکون ملتا. اس طرح بعض مہمانوں کی رہائش کا انتظام حضور کے گھر میں کرنا ہوتا تھا اور حضرت اماں جان رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ تنگی سے گزارا کرنا پڑتا تھا, تو اس کی پرواہ نہ کرتیں اور مہمان کو آرام پہنچانے کا خیال مقدم رہتا تھا. ابتدائی ایام میں جلسہ سالانہ کے لیے چندہ جمع ہو کر نہ آتا, بلکہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام اپنے پاس سے ہی خرچ فرماتے. حضرت سیدہ نواب مبارکہ بیگم صاحبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تحریر کرتی ہیں, ایک زمانہ تھا کہ لنگر کا کھانا بھی اندر گھر میں پکتا تھا اور جلسے کی روٹی اندر ہمارے صحن میں پکنا تو کئی سال تک مجھے بھی یقینی طور پر یاد ہے. اس وقت وہ بھی ایک بڑی رونق نظر آتی تھی. پھر اللہ تعالیٰ نے اس لنگر کو وسیع سے وسیع تر کیا اور کرے گا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے لنگر بہت محبت سے اپنے مہمانوں کے لیے جاری کیا اور اس کا آپ کو بہت خیال رہتا. لنگر کا کام آخری زمانے تک آپ کے ہاتھوں میں ہی تھا. مجھے یاد آتے ہیں وہ دن کہ میاں نجم الدین بھیرے والے جو منتظم ہوا کرتے تھے آتے اور بتاتے کہ آٹا ختم ہے یا دوسری چیزیں ختم ہیں, تو آپ جلدی سے جو رقم ہوتی ان کو دیتے اور فرماتے کہ جائیں اور سامان لے آئیں. الفضل 28 دسمبر 1961. جزاک اللہ. وعلیکم السلام. ایک دفعہ جلسہ سالانہ کے موقع پر خرچ نہ رہا. ساروں کو آواز آ رہی ہے؟ تم لوگوں کو آواز آتی ہے؟ حضرت میر ناصر نواب صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت اماں جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد صاحب نے آ کر عرض کی
کہ رات کو مہمانوں کے لیے کوئی سالن نہیں ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بیوی صاحبہ یعنی حضرت امہ جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی زیور لے کر جو کفایت کر سکے فروخت کر کے سامان کر لے. چنانچہ زیور فروخت یا رہن کر کے میر صاحب روپے لے آئے اور مہمانوں کے لیے سامان باہم پہنچا دیا. بس حضرت امہ جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ صرف کھانے کا انتظام کرتی بلکہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی خواہش کے مطابق اس بات کا بھی خیال رکھتی کہ کھانا مہمان کے کی پسند کے مطابق ہو اور مہمان کوشش خوش ہو کر کھائے. اس کے لیے آپ مہمانوں سے دریافت بھی کرواتی کہ انہیں کسی خاص چیز کی ضرورت تو نہیں, اور مہمان بھی بے تکلف ہو کر اپنی پسند کا اظہار کرتے. اگر آپ کے علم میں یہ بات آتی کہ کسی مہمان نے کھانا نہ اچھا ہونے کی شکایت کی ہے تو خود اس کی شکایت دور کرنے کی کوشش کرتی. حضرت صاحبزادہ مرزا بشیر احمد صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تحریر کرتے ہیں, ابتدائی زمانہ میں جبکہ مہمانوں کی تعداد ابھی تھوڑی ہوتی تھی, حضور مہمانوں کے ساتھ کھانا کھایا کرتے تھے. مسجد مبارک کی جانب شمالی دیوار کے ساتھ دسترخوان بچھا کرتا تھا اور اس پر آپ علیہ الصلاۃ والسلام دیوار کی جانب بیٹھتے تھے. دوسرے لوگ کچھ دیوار کی طرف, کچھ آپ کے مقابل بیٹھتے تھے. اس زمانہ میں کھانا گھر میں ہی پکا کرتا تھا اور اندر سے باہر آ جایا کرتا تھا. ایک دفعہ مہمانوں کو سالن نہ اچھا ہونے کی شکایت پیدا ہوئی. اس پر حضرت امہ جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مہمانوں کے لیے اپنے ہاتھوں سے چنے کی دال پکا کر بھیجی. وہ دال گوٹوی تھی اور بہت لذیذ تھی. کتاب نصرت الحق صفحہ 12. آپ ہمیشہ اس بات کا خاص خیال رکھتی کہ کوئی مہمان کھانے کے وقت آیا ہے تو کھانا ضرور کھا کر جائے. شیخ نیاز محمد صاحب لکھتے ہیں, میری اہلیہ بیان کرتی ہے کہ ایک دفعہ میں حضرت امہ جان کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئی تو اس وقت حضرت امہ جان کھانا کھا رہی تھی. آپ نے ازراہ شفقت مجھے فرمایا کہ آؤ ہمارے ساتھ کھانا کھاؤ. میں نے مارے شرم کے اپنی حیثیت کو دیکھتے ہوئے عذر کیا, مگر سیدہ بار بار اصرار کرتی رہی کہ ضرور آؤ اور ہمارے ساتھ کھانا کھاؤ, مگر میں نے باوجود اصرار کے انکار کیا. آخر اس رحمت و شفقت اور غریب نوازی کے مجسمے نے اپنی پلیٹ میں نفس کے قریب قیمہ اور ماش کی دال سالن مجھے دوسری پلیٹ میں ڈال کر دیا اور کہا کہ لو اب تو کھاؤ. جو میں نے بموجب ارشاد تبرکن کھایا. روٹی بھی حضور نے اپنے پاس ہی دی تھی. میں پھر عرض کرتا ہوں کہ کیا ایسے عظیم الشان آقا کی ایک نہایت حقیر غلام کے ساتھ اس قدر شفقت بے مثال ہے جو یہ مادر مہربان ہم آجزو پر کرتی تھی. سیرت حضرت امہ جان رضی اللہ تعالی عنہ جلد 2. تاریخ لجنہ امائلہ میں حضرت سیدہ چھوٹی آپا مریم صدیقہ صاحبہ بیان فرماتی ہے کہ ابتدا میں مستورات کی مہمان نوازی کا کام باقاعدہ کسی کے سپرد نہیں تھا. حضرت امہ جان ہی اصل مہمان نواز تھے. آپ کی نگرانی میں آپ کے خاندان کی اور دوسری خواتین مہمان خواتین کا خیال رکھتی تھی. چنانچہ اس سال 1914 بھی خواتین کی مہمان نوازی میں حضرت امہ جان نے ماں اپنے خاندان کے نہایت کوشش سے کام کیا, یہاں تک کہ اپنے گھر کے کئی ضروری کمرے محض مہمان عورتوں کے لیے خالی کروا دیے اور کھانا وغیرہ نہایت اہتمام سے کھلاتی رہی. الفضل 31 دسمبر 1914, تاریخ لجنہ جلد اول صفحہ 28. جزاک اللہ. دس اب کچھ اور ہے؟ پڑھ لیا ختم کلاس چھٹی؟ کیا کہتی ہو؟ یہ 12 سے 15 سال تک ہیں جی. 12 سے 14 ہیں. 12 سے 14 کیوں؟ 15 کی لجنہ 15 کی لجنہ 15 جب پوری ہوتی ہے جی
14 سال اور 364 دن جب ہوتے ہیں تب ہوتی ہے بن لجنا. آواز کرو اونچی, قریب کرو مائکروفون. میرا سوال ہے کہ آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں آئے تھے انہوں نے لڑکیوں عورتوں کو فریڈم دیا تھا, تو یہ جو اب دوسرے ریلیجنس کی عورتیں ہیں کرسچینز وغیرہ, ان کو جو فریڈم ملا کیا ہمارے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ملا؟ ان کو تو فریڈم ملا ہی نہیں, وہ تو ابھی تک قید ہیں. ایک قید سے نکلیں اور آزادی کے نام پہ دوسری قید میں چلی گئیں. ایک قید سے نکلیں جب ان کو کوئی حق نہیں دیے گئے تھے. تم برٹش ہسٹری پڑھو, کچھ ویسٹرن ملکوں کی ہسٹری پڑھو, عیسائیوں کی ہسٹری پڑھو, دیکھ لو کہ یہاں بھی 1920 تک یا پتہ نہیں, اس ووٹ کا حق بھی نہیں تھا, انہیریٹنس کا حق نہیں تھا عورتوں کو, ہیں. اور بائبل پڑھ لو تو اس میں تم دیکھ لو کہ عورت کے کیا ہے, بال کاٹ کے رکھے اور یوں کریں اور وہ کریں, بہت سارے سزائیں دی ہوئی ہیں. اگر عورت یہ کر دے تو اسے یہ ظلم کرو, یہ کرو, یہ کرو. تو اب جو فریڈم کے نام پہ فریڈم ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ لباس اتار دو اور ننگی ہو جاؤ. ایک عورت ہے یہاں, انگریز عورت ہی ہے, اس نے ایک آرٹیکل لکھا تھا کہ یہ جو فریڈم, عورتوں کے فریڈم کے نام پہ فریڈم ہوتا ہے نا, یہ بھی مردوں کی طرف سے زیادہ آوازیں اٹھائی جا رہی ہیں, اور اس میں یہ ہے کہ عورت مکس ہو مردوں کے ساتھ. انہوں نے کہا یہ کون سی آزادی ہے؟ آزادی تو یہ ہے کہ عورت کو آزادی دو کہ وہ خود بڑھے, ہر موقع ملے اس کو. یہاں فریڈم کیا ملا ہے؟ ابھی بھی جو ویجز اور پے اسکیل ہے, پے اسکیل میں جو اونچے لیول کے تو نہیں, باقی ویجز جو ہیں ڈیلی ویجز میں جو روزمرہ پیسے کماتی ہیں, نوکری کرتی ہیں عورتیں, عورتوں کو مرد سے کم الاؤنس تنخواہ ملتی ہے, ٹھیک ہے. فریڈم کہاں سے ملا ہے؟ ابھی بھی نہیں ملا. آنسر انہوں نے فرمایا کہ عورت اور مرد کو اللہ تعالیٰ نے جس طرح بنایا ہے نا, ان دونوں کے جس طرح بناوٹ کی ہے اس کے حساب سے ان کی ڈیوٹیز لگا دی ہیں, ٹھیک ہے. اسی لیے مردوں کو بہت سخت باتیں بھی لکھی ہوئی ہیں, مطلب مرد کے لیے ضروری ہے. نمازوں کی باتیں اس بات کر لو کہ پانچ وقت اس نے مسجد میں جا کے نماز پڑھنی تب ثواب ہوگا, عورت کو نہیں ہے. عورت گھر میں بھی پڑھ لے تو اتنا ہی ثواب ہوگا. ایک عورت آئی آنسنوں کے پاس کہ مرد جہاد پہ جاتے ہیں اور شہید ہوتے ہیں, اس کا بڑا ثواب اور اجر ہے, تو ہمیں کس طرح ثواب ملے گا اس کا؟ آپ نے فرمایا تم گھر میں رہ کے جو صحیح طرح بچوں کی تربیت کرتی ہو نا, اس کا ہی ثواب ہے. ہیں ایک عورت آئی کہ فلاں میرا خامن جو ہے اسے مجھے, میں اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی, ہیں, میں اس سے ڈیورس لینا چاہتی ہوں. تو آنسر نے فرمایا کہ ٹھیک ہے, اگر تم نے حق مہر لیا ہے تو تم واپس کر دو, پھر تمہیں مل سکتی. اس نے کہا ٹھیک ہے میں واپس کرتی ہوں, میں امیر عورت تھی, میں اس سے بھی زیادہ دے دوں گی. آپ نے کہا ٹھیک ہے تمہیں حق ہے. ایک عورت آئی کہ میرا باپ میرا فلاں جگہ رشتہ کرنا چاہتا ہے, میں نہیں چاہتی. آپ نے باپ کو بلایا کیوں ظلم کرتے ہو؟ تو یہ فریڈم یہاں کہاں تھا؟ اب آ کے جو فریڈم کے نام پہ باتیں ہونے لگ گئی ہیں وہ بالکل دوسری طرف چلی گئیں. ایک پہلے ایک ایکسٹریم تھی, اب دوسری ایکسٹریم پہ آ گئی. تو بیچ کا راستہ تو اسلام نے سکھایا ہے. اور اب 1400 سال کے بعد آ کے الزام دیتے ہیں یہ اسلام پہ اور اسلام کی تعلیم پہ, لیکن ان کے اپنے عمل تو کوئی نہیں. ہو سکتا ہے کہ کچھ کسی چیز سے کوئی متاثر ہو گئے ہوں. کہتے ہیں اب جو ایتھیسٹ ہیں وہ کہتے ہیں مذہب نے فضول ہے, خدا کوئی نہیں ہے, اور ساتھ یہ بھی مانتے ہیں کہ مذہب آیا تو اخلاق سکھائے. ملک مذہب نے آ کے اخلاق بھی سکھائے, مورلز بھی سکھائے, کچھ ہر ایک کی اپنی اپنی لمیٹیشنس بھی بتائیں کیا کیا ہیں. اب ساتھ یہ بھی کہتے ہیں, ساتھ یہ کہتے ہیں کہ ضرورت کوئی نہیں, اللہ نے کیا دیا.
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے دل میں ہے کہ مذہب نے بہت کچھ سکھایا. تو ہو سکتا ہے یہاں کے جو قانون بعد میں بنے ہیں یا مسلمانوں کی آزادی دیکھ کے, عورتوں کی آزادی دیکھ کے مسلمانوں نے دی گئی یہ تعلیم کا اندازہ کر کے ایسے ایسے ان پہ بھی اثر ہوا ہو, یا زمانے کے ساتھ ویسے ہی ہو جاتا ہے اثر. لیکن یہ کہنا کہ صرف 100% دیکھ کے کوئی اثر ہوا ہوگا, یہ تو اسی پہ ہو سکتا ہے اثر جس نے اسلام کی تعلیم پڑھی ہو. لیکن یہ بہرحال اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے کہ مسلمان عورتوں کو زیادہ آزادی ہے بہ نسبت دوسروں کی. ٹھیک, ہاں اینکو والی. السلام علیکم پیارے حضور. حضور کافی کلچرل کنسیپشنز ہے کہ لڑکی کو اکیلے نہیں جانا چاہیے, یا کافی کلچرل لائک کنسیپشنز ہے کہ لڑکی کو اکیلے نہیں جانا چاہیے, یا کہ بے وجہ باہر نہیں جانا چاہیے, یا محرم کے ساتھ جانا چاہیے. تو کیا بے وجہ ہے کہ اگر آپ کہیں باہر جائیں اپنے صحیح دوست کے ساتھ کھانے کے لیے تو آپ کا کیا بات یہ ہے کہ اس میں ایک سیفٹی اور سیکیورٹی کا پہلو رکھا گیا ہے, لیکن کوئی حرام نہیں. ٹھیک ہے, اس لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا, ایک طرف آپ نے فرمایا کہ اور جب مطلب ہے کہ عورت اگر حج پہ جائے تو وہ بھی محرم کے ساتھ جائے, کیونکہ اس زمانے کے سفر ایسے تھے کہ اونٹوں پہ سفر ہوتا تھا اور کئی کئی دنوں کا سفر ہوتا تھا, یا گھوڑوں پہ سفر ہوتا تھا, اور رستے میں بڑے خطرے بھی آتے تھے. تو مردوں کے ساتھ بعض دفعہ رستے میں اسٹاپ اوور ہوتا تھا, کوئی ہوٹل تو ریسٹورینٹ تو ملتے نہیں تھے جہاں رہنا, تم نے جنگل میں رہنا ہوتا تھا, کیمپنگ ہوتی تھی. اس لیے ایک تو ہے کہ غیر مردوں کے ساتھ اس طرح عورت نہ رہے اس کی سیکیورٹی سیفٹی کے لیے, اس لیے محرم ساتھ رہے اس کا. ٹھیک, یہ ایک چیز تھی. لیکن ایک حدیث یہ بھی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا جب ایک عورت مدینہ سے چلے گی اور ایک جگہ کا نام لیا کہ وہاں تک جائے گی اور بغیر خدا کے اور کسی چیز کا خوف اس کو نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے کہ اکیلی عورت سفر کر سکتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن اس حالت میں جب پوری سیکیورٹی ہو. ہاں اگر ایسی حالات ہوں اس معاشرے میں, آج کل کے معاشرے میں یہ سیکیورٹی نہیں ہے بعض جگہ, اسکولوں میں بھی جاتے ہیں اب بعض سے کیسز سامنے آ رہے ہیں, ابیوز ہو رہے ہیں, بعض چرچوں میں ہو رہے ہیں. اب پچھلے دنوں میں ہی ٹائم میں ایک مضمون تھا, ایک یہاں چرچ کے سینٹر چل رہے تھے, وہاں بھی بچوں کو صحیح ٹریٹ نہیں کیا جاتا رہا, لڑکیوں کو صحیح ٹریٹ نہیں کیا جاتا رہا. تو بہت سارے کیسز ہیں. اس لیے اس ماحول سے میں خطرے سے بچنے کے لیے اسلام کہتا ہے کہ اگر تمہیں ذرا سا بھی خطرہ ہو تو اس بچنے کے لیے جتنے زیادہ سے زیادہ پریکاشنری میئرز لینے چاہیے, احتیاطی تدابیر لینی چاہیے, وہ لینی چاہیے. ٹھیک, لیکن یہ نہیں کہتا کہ حرام ہے. ہاں اگر تمہاری پوری سیکیورٹی ہے, تمہارے اماں ابا کو تسلی ہے اور آگے جہاں جانا ہے وہاں بھی تسلی ہے تو نکل سکتے ہیں. اگر تم سارا دن بازار میں نہیں پھرتی, کوئی نہیں جانے دیتا تمہیں, جاتی ہو نا اسکول بھی اکیلی جاتی ہو بس پہ چڑھ کے, نہیں ڈراپ ہوتی ہوں, ڈراپ کرتی ہوں, جاب کرتی ہے. اچھا اتنی بڑی ہو گئی, 15 سال کی عمر میں ہو گئی, 14 میں جاب کرنا شروع کر دی. نہیں میری مم ڈراپ کرتی ہیں, مم کا جاب کرتی ہیں. تم اسکول جاتی ہو نا, تم اسکول جاتی ہو. میری مم ڈراپ کرتی ہیں اسکول, چھوڑتی ہیں تمہیں, چھوڑتی ہیں تمہیں, چھوڑتی ہیں ڈراپ کرتی ہیں. اچھا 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 تمہیں چھوڑتی ہیں, چلو ٹھیک ہے. بہت ساری ایسی ہیں جن کی نہیں بھی مم چھوڑتی ہیں, وہ بہن بھائی اکیلے چلے جاتے ہیں یا اکیلی لڑکیاں بھی جا رہی ہوتی ہیں. تو جہاں جہاں سیکیورٹی ہے, بس میں جانا, ٹرین پہ جانا, چلے گئے اتر گئے, یونیورسٹی میں لڑکیاں جاتی ہیں نا, ہماری لڑکیاں اور بھی ہیں یونیورسٹی میں پڑھتی ہیں جاتی ہیں اسی طرح. تو جب اتنی ہوش اور عقل آ جائے کہ اپنے آپ کو برا بھلا سمجھ سکو تو اس وقت اکیلے جا سکتے ہیں, حرام نہیں ہے. لیکن بہتر یہی ہے کہ جہاں خطرے کے حالات ہوں
بہت ساری لڑکیاں اسی طرح جاتی ہیں، بعض دفعہ ماں باپ کو پتہ نہیں ہوتا، اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں، لڑکے ہیں یا دوسرے لوگ ہیں جن کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس لیے ان چیزوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ احتیاط کرو، یا تو اتنے اپنے آپ میں اتنی ہو مضبوطی ہو کہ میں نے اپنے آپ کو کسی بھی ہاتھ میں غلط ہاتھوں میں نہیں پڑنے دینا، شیطان کو اپنے اوپر قبضہ نہیں کرنے دینا، تو ٹھیک ہے. لیکن جہاں ایسے حالات، جن ملکوں میں اتنی آزادی ہو گئی ہے کہ جہاں برائی اور اچھائی کا کی ویلیوز کا فرق ختم ہو گیا ہے، تو وہاں ہدایت کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، اسلام کہتا ہے ٹھیک ہے اگر تمہیں سیکیورٹی مل جائے کہ تمہیں کوئی خطرہ نہیں ہے کسی بھی قسم کا، تو تم کرو. اس طرح آنسر نے فرمایا کہ عورت سفر کرے گی، اکیلی سفر کرے گی، اور اس کو مدینہ سے حضر موت تک کا سفر کرے گی، اور کوئی خطرہ نہیں ہوگا اس کو. ٹھیک ہے نا. اسلام آزادی کو نہیں روکتا، اسلام یہ کہتا ہے کہ جہاں بعض ایسی چیزیں جہاں احتیاطیں کرنی چاہیے وہاں احتیاطیں کرو، اور یہ تمہارے فائدے کے لیے. ٹھیک. کاشفہ صاحبہ، ٹھیک ہے. ٹھیک جی. میرا سوال یہ تھا کہ عورتوں کو نماز کی امامات کروا سکتی ہیں؟ نماز کرا سکتی ہیں عورتوں کو نماز کرا سکتی ہیں. عورتوں پہ کوئی باجماعت نماز فرض نہیں ہے، مردوں پہ فرض ہے. لیکن اگر کوئی فنکشن ہو رہا ہے، کوئی اجلاس ہو رہا ہے، کوئی اور جگہ ہو رہی ہے، وہاں مردوں کی آواز نہیں پہنچ سکتی نماز کی، ہیں تو عورتیں اپنی نماز کرا سکتی ہیں. جلسے پہ روا میں بھی بہت دفعہ ہوتا تھا، ایسے فنکشن ہوتے تھے تو وہاں نمازیں عورتیں کی نماز باجماعت کرایا کرتی تھیں. ٹھیک ہے، جلسہ مردوں کا دور ہوتا تھا تو کراتی تھیں. میرا خیال ہے کہ ہماری ہندوستانی ممونہ ہوتی تھیں، وہ کروایا کرتی تھیں نماز باجماعت. ٹھیک جی. میں اسکول میں پڑھتی ہوں نا، نماز اپنے دوستوں کے ساتھ. دوستوں کے ساتھ پڑھتی ہو، تم نے امام بننے کا شوق ہے تو کروا دو نماز. اچھا ہاں، انکوں والی تو میں انکوں والی ڈاٹڈ دوپٹے والی چاہ پیچھے دیکھ رہی ہے اپنے، تمہیں کہہ اس کو پیچھے پیچھے. علیکم مسور. وعلیکم السلام. مسور، اگر بندہ مکہ جا رہا ہے تو کیا دعا مانگنی چاہیے زیادہ؟ مکہ جا رہا ہے کیا دعا مانگنی چاہیے؟ کس لیے جا رہا ہے؟ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ جس مقصد کے لیے یہ خانہ کعبہ بنا تھا، توحید کا کام قیام کے لیے، اس کے کام کی مجھے توفیق دے. اگر میں حج پہ جا رہی ہوں، عمرے پہ جا رہی ہوں، تو اللہ تعالیٰ میرا عمرہ قبول کرے. یہ دعا کرو کہ میری جو دعائیں میں یہاں کروں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، تو اللہ تعالیٰ میری دعائیں قبول کرے. ساری نیک دعائیں کرو، یہ نہیں ہے کہ یہ دعا کرنے لگ جاؤ کہ اللہ میاں فلاں بندے کو مار دے، ایسی دعائیں نہ کرنا. ہیں اچھی دعائیں کرو گی تو قبول ہو جائیں گی. ٹھیک. ہاں اس سے اگلی، یہ تم اس کو دے دو جس نے تمہیں مائکرو فون پکڑایا تھا. میرا سوال ہے، جیسے ہم سارے بڑے ہو رہے ہیں اور میرا سوال جیسے ہم سارے بڑے ہو رہے ہیں، ہم سارے بڑے ہو گئے، ہم نے بڑے ہو کے کچھ بننا ہے جیسے ٹیچر یا سائنٹسٹ وغیرہ، اور ہم نے اس کے لیے کون سی کوالیفیکیشنس چاہیے؟ مجھے کیا پتہ تم نے کیا بننا ہے، تمہیں تو نے کیا بننا چاہتی ہو تم؟ میں ٹیچر بننا چاہتی ہوں. ٹیچر بننا چاہتی ہو تو پھر تم بیچلرس کرو گی، ڈگری لو گی پہلے، پھر اگر تم ماسٹرس کرنا چاہتی ہے تو وہ کرو گی، تاکہ یونیورسٹی کی ٹیچر بننا ہے. پی ایچ ڈی کرو گی تو اور بہتر ہو جائے گا، یونیورسٹی میں لیکچرشپ مل جائے گی، آگے ترقی کر سکتی ہو. اگر تم نے اسکول ٹیچر بننا ہے تو بیسک ٹیچر ٹریننگ کورس کرنا پڑے گا، اس کے لیے علیحدہ ہوتا ہے. پرائمری اسکول بننا ٹیچر بننا ہے تو اس کے لیے انہوں نے علیحدہ کورس کرواتے ہیں. تو یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے تم نے کون سا ٹیچر بننا ہے. ٹھیک. اچھا ہاں، تم نفیسہ. السلام علیکم پیارے حضور. ہاں قریب کرو مائکروفون. میرا سوال ہے کہ میں نے بڑے ہو کے اکانومسٹ بننے کا دل چاہ رہا ہے میرا، تو اچھا کمال کر دیا تم نے. تھرڈ ورلڈ کے بعد، ورلڈ وار کے بعد اکانومی تباہ ہو چکی ہوگی تمہارے بڑے ہوتے تک، تو میرا خیال ہے فائدہ ہو جائے گا تمہیں. تو میں جماعت کی ہیلپ کرا سکتی ہوں؟ جماعت کی ہیلپ کرا سکتی ہوں میں؟ جماعت کی جی ٹھیک ہے کر سکتی. تمہیں اکنامکس میں دلچسپی ہے؟ تم ایئر 8 میں پڑھتی ہو؟ 10 میں. ایئر 10 میں ہو گئی ہو جی. تم 15 سال کی ہونے لگی ہو؟ ہاں جی. اچھا تو تم نے وہ پڑھی ہے
مطلب بڑی اچھی بات ہے, کر سکتی ہو ہیلپ, لیکن تم اس سے پہلے اسلام کے جو اکنامک سسٹم ہے وہ بھی پڑھو. پڑھا ہے کتاب؟ نہیں. اس خلیفہ ثانی کی کتاب ہے, اس کی انگلش ٹرانسلیشن اب ہو گئی ہے, اکنامک سسٹم آف اسلام, وہ پڑھو تمہاری دلچسپی ہے تو. ہیں تو ٹھیک ہے, اکنامکس پڑھنے کی اچھی بات ہے, فائنانس میں ہیلپ کر سکتی ہو, کس طرح ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں. ہیں اکنامکس کا ایک اصول ہے کیا, کہ منیمم ریسورسز سے میکسیمم یوٹیلیٹی. ہیں تو اس کو کس طرح ہم کر سکتے ہیں, کم سے کم ہماری یہ تو جتنے مرضی کارخانے لگ جائیں, جماعت احمدیہ کے بزنس ہو جائیں, بزنس پھیل جائیں, چندہ جو ہے نا وہ ختم نہیں ہوگا کبھی بھی, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا پرانی قرآن شریف کا حکم ہے. ٹھیک, اب اس میں سے ہم نے اس کو کتنا یوٹیلائز کرنا ہے, میکسیمم اس سے فائدہ اٹھانا ہے, تو اس قسم کی پالیسیاں بناؤ گی, بڑی اچھی بات ہے, تم پالیسی میکر بن جاؤ گی جماعت احمدیہ کے فائنانسز کی. چلو ہاں, وہ پیچھے. السلام علیکم پیارے حضور. السلام. میرا سوال یہ ہے کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ پریزیڈنٹ بن گیا اور وہ مسلم کے وہ بہت خلاف ہے. اچھا, ہو ہو ہو. پھر وہ جو احمدی مسلم جو یو ایس اے میں رہتے ہیں ان کو کیا کرنا چاہیے, وہ جو مسلمز وہ جو یو ایس اے میں رہتے ہیں ان کو کیا کرنا چاہیے؟ جو مسلم کیا ہیں, جو وہ یو ایس اے میں رہتے ہیں, یو ایس اے میں رہتے ہیں کیا کریں گے؟ جی دعا کریں. ہاں ہاں جی, کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ ربنا لا تسلط علینا من لا یرحمنا, جو اس پہ ہم پہ جو رحم نہ کرے اس کو ہمارے پہ مسلط نہ کر, لیکن وہ مسلط ہو گیا, اس کی پالیسیاں بدل جائیں گی, وہ کچھ نہیں کرے گا. ٹھیک ہے, اس نے اعلان یہ بھی کیا ہے اپنی پہلی تقریر میں کہ جو امریکہ میں رہتا ہے اور امریکن ہے وہ امریکن کے طور پہ ہی رہے گا, جو زیادہ سے زیادہ ریسٹرکشن لگائے گا وہ جو باہر کے امیگرینٹس ہیں ان پہ لگائے گا, اور پھر صرف مسلمانوں کے خلاف نہیں ہے وہ, وہ امیگرینٹس کے بھی خلاف ہے, وہ افریقن امریکن کے بھی اس کے زہر بھرا ہوا دماغ میں. اس لیے جب اس نے دیکھ لو جو یہ سیرمنی ان کی ہوئی ہے اس ٹیکنگ یا وہ جو فنکشن جو ہوا ہے چارج کا, اس میں بھی اس نے نا بڑا متکبرانہ ایروگینٹ قسم کا بیہیویئر تھا اس کا, باز اوباما سے اس کی ہیں اور یا دوسروں سے ان لوگوں نے محسوس کیا ہے, تو وہ افریقن امریکن کے بھی خلاف ہے, وہ میکسیکن کے بھی خلاف ہے, کہتا ہے وہاں بارڈر بنا دوں گا میں, ساری دیوار بنا دوں گا, کوئی میکسیکن اندر نہ داخل ہو ہمارے ملک میں. تو جو مسلمان رہتے ہیں وہ رہیں گے وہیں, کچھ نہیں ہوتا ان شاء اللہ تعالیٰ, فکر نہ کرو. ہاں جو باہر سے نئے جا رہے ہیں امیگرینٹس, شاید ان پہ کوئی ریسٹرکشن لگا دے, پابندیاں لگا دے. ہاں چلو پیچھے دے دو اس کو. اوباما آ گیا, اوباما سے کوئی کوئی دنیا پہ, ساری دنیا پہ امریکہ کنٹرول تو نہیں, امریکہ پہ بھی نیچے جانا شروع ہو گیا, ڈکلائن ہونا شروع ہو جائے گا, فکر نہ کرو. ہاں السلام علیکم حضور, میرا سوال ہے کہ جس طرح آپ نے پاکستان میں افریقہ میں اسکولس بنائے ہیں, اس طرح کے آپ نے ادھر کیوں نہیں بنائے؟ کہاں اسلامک اسکولس لندن میں؟ لندن میں ابھی یہاں جماعت اتنی اسٹیبلش نہیں ہوئی تھی, اب ہونی شروع ہوئی ہے, تو بن جائیں گے میرا خیال ہے انشاءاللہ اگلے چند سالوں میں. ہیں میرا خیال تمہارے بچوں کے لیے بن جائیں گے انشاءاللہ. آگے اس کو دو. السلام علیکم پیارے حضور, میرا سوال یہ ہے کہ اگر آپ ایک نان ایم ڈی فرینڈ ہے تو آپ کو اس کے تبلیغ کیسے کرنی چاہیے؟ اس کو دلچسپی ہے مذہب میں؟ جی اگر کسی کو مذہب میں دلچسپی ہے تو اس کے مطابق ہی تبلیغ کرو گی نا, اگر وہ کہتی ہے مجھے مذہب سے کوئی دلچسپی, میں انڈیفرنٹ ہوں مذہب کے معاملے میں, ہیں تو مجھے کیا تم بتا رہی ہے مذہب. ہاں اپنا بیہیویئر ایسا رکھو, اپنے اخلاق ایسے رکھو, اس کو نظر آئے کہ اس میں ایک چیز ایک بڑا واضح فرق ہے دوسروں کی نسبت, ہیں تو پھر وہ تمہارے قریب آئے گی, کہے گی, پوچھے گی تم کون ہو, کیا ہو, کس طرح رہتے ہو, کس نے تمہیں یہ اچھی باتیں سکھائیں, تو پھر تم آگے بتا سکتی ہو کہ اسلام کی یہ تعلیم ہے, حقیقی تعلیم یہ ہے, ہم احمدی مسلمان ہیں اور اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے اسلام کا ریوائیول کے لیے نئی سرے سے قائم کرنے کے لیے بھیجا حضرت مسیح علیہ السلام کو, حسن کی پیش گوئی تھی, سچائی تھی, اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا,
اللہ پہ بھی یقین اس کو آئے، مذہب پہ بھی یقین آئے، پھر اس کو ایسا ایسا باتیں کھلیں گی تو ایک سے بعد دوسری چیز ہو جائے گی. پہلے تم کہہ دو کہ ہم سچے تم جھوٹے اور تم احمدی ہو جاؤ تو تمہیں چپیڑ مار دے گی. حکمت سے، آرام سے، پیار سے تعلقات بڑھاؤ، پھر باتیں کرو. ٹھیک؟ ہاں وہ دو بچاری نے کئی دفعہ ہاتھ کھڑا کیا ہے. قریب کرو مائکروفون. ہاں تو میرے پہ مائکروفون سامنے یہاں پڑا، لاؤڈ اسپیکر پڑا ہوا، آواز نہیں آ رہی تو باقیوں کو کس طرح آئے گی؟ قریب کرو اور اونچی بولو. If کوئی گیسٹ روڈلی بیہیو کرے تو ہم کیسے ریئیکٹ کریں؟ اگر کوئی روڈلی بیہیو کرے، گیسٹ کوئی روڈلی بیہیو تو تم کیا کرو؟ ہاں جی تو تم کیا کرو، کس طرح ریئیکٹ کرو؟ ہاں جی قرآن شریف کہتا ہے اگر کوئی گالی گلی دیتا ہے اور بری باتیں کرتا ہے نا تو تم آرام سے سلام کہہ کے وہاں سے اٹھ جاؤ. ہیں اس لیے کوئی روڈلی بیہیو کرے تو کہو السلام علیکم. السلام علیکم کیا مطلب ہے؟ صرف السلام علیکم یہ نہیں، السلام علیکم کیا مطلب یہ ہے کہ ہم تو امن اور پیس کے دعوے دار ہیں، اس لیے ہم تمہیں، تم ہمارے سے روڈلی بیہیو کر رہے ہو، ہم تمہیں امن اور پیس اور لو دیتے ہیں. ٹھیک ہے تو تم اپنا کام کیے جاؤ، ہم اپنا کام کر رہے ہیں. کبھی غصے میں نہیں آنا، کبھی اسی طرح ریئیکٹ نہیں کرنا. ٹھیک ہے ہمارے ساتھ مولوی اتنا روڈلی بیہیو کرتے ہیں پاکستان میں، ہم جواب تو نہیں دیتے ان کو، اسی لیے نہیں دیتے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے ان لوگوں کو بولنے دو، ہیں ان کا گناہ ان کے سر پر. تم صبر کرو گے تو کوئی تمہارا صبر کو تمہیں اللہ تعالیٰ پھل دے دے گا. ایک دفعہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک آدمی حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو برا بھلا کہہ رہا تھا، بڑا روڈلی بیہیو کر رہا تھا، ہیں اور آپ خاموش کھڑے تھے، ہیں تو کوئی جواب نہیں دے رہے تھے، سنتے رہے اس کی باتیں سنتے رہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی پاس سے گزرے تو آپ بھی دور سے دیکھ رہے تھے، آپ بھی کھڑے علیہ وسلم کھڑے ہو کے نا مسکراتے رہے کہ حضرت ابوبکر خاموشی سے سن رہے ہیں بات اس کی اور وہ بڑا روڈلی بول رہا ہے، ہیں لیکن ایک آخر میں اوبر کو تھوڑا سا غصہ آیا تو انہوں نے اس کو اسی طرح جواب دے دیا، ہیں سختی سے، اتنا تو نہیں جواب دیا، ذرا سختی سے جواب دیا. تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلے گئے اٹھ کے. بعد میں حضرت ابوبکر آ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ حضور وہ اتنی سختی سے بول رہا تھا، اتنا روڈلی بول رہا تھا، مجھے برا بھلا کہہ رہا تھا اور میں خاموشی سے سن رہا تھا اور آپ کھڑے رہے مسکراتے رہے اور جب میں نے ایک ہلکا سا جواب دیا اس کو، اتنا سخت بھی جواب نہیں دیا، تھوڑا سخت جواب دیا تو آپ اٹھ کے چلے گئے وہاں سے. آپ نے فرمایا کہ جب تم خاموشی سے اس کی باتیں سن رہے تھے نا تو فرشتے جو تمہاری جگہ جواب دے رہے تھے اس کو، اور جب فرشتے جواب دے رہے تھے تو میں ہنس رہا تھا اور سن رہا تھا، لیکن جب تم نے جواب دیا تو فرشتے بھی وہاں سے چلے گئے، جب فرشتے چلے گئے تو میں بھی چلا گیا. ٹھیک ہے تو جب تم جواب نہیں دیتی نا تو اللہ تعالیٰ اس کا گناہ اس کے سر پہ ڈال دیتا ہے، فرشتوں کو کہتا ہے جواب دے دو اس کو، اس لیے تم نے ہمیشہ اچھے اخلاق دکھانے ہیں. ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. ہاں اب یہ دے دو اس کو. السلام علیکم حضور. جی میرا سوال ہے کیا وہ اللہ نے کہا تھا کیا ہم وہ ایک دن جنت جائیں گے انشاءاللہ؟ اللہ نے کہا تھا کیا ہم ایک دن جنت جائیں گے انشاءاللہ، اور کیا وہ ہمیں سب سے اوپر والا ایک دن پہنچائیں گے، سب سے اوپر والے مقام پہ؟ جی یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ تم نے کتنی نیکیاں کی ہیں. اگر تم نے بہت زیادہ نیکیاں کی ہوں گی تو تمہیں سب سے جہاں اس جگہ پہ قریب، سب سے اوپر تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھا ہو، اس سے اوپر تو کوئی نہیں جا سکتا. ہاں آن صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب قریب پیروں میں قدموں میں رکھ دیں جگہ تو یہ بھی بڑی بات ہے، بلکہ اس سے بھی نیچے پہلی جو اللہ تعالیٰ کی پہلی جنت ہے نا، تھوڑا درجے والی جنت بھی، وہ بھی بہت بڑی ہے، تو ہم اس کا سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہم کتنے نیک ہیں، اللہ تعالیٰ کی ساری باتیں مانتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، ہمارے اچھے اخلاق ہیں، لوگوں سے اچھا سلوک کرتے ہیں، لوگوں کا ہمارا بیہیویئر اچھا ہے، لوگوں کو کی مدد کرتے ہیں. ٹھیک ہے ساری باتیں. ہاں اور ہاں جی تم دے دو.
السلام علیکم پیارے حضور، میرا سوال تھا کیا میرے نیبر مجھے چاکلیٹ دیتی ہے ایسٹر میں، کرسمس میں اور ہیلوین میں، اور یہ اوکے ہوتا ہے ایکسیپٹ کرنے کا؟ ہاں ٹھیک ہے، لے لیا کرو، کیا فرق پڑتا ہے، نہیں لو گی؟ ہیلوین میں تو آ کے تم اسے لے کے جاتے ہیں، تمہیں دیتی کہاں ہے؟ ہیں وہ لے کے جاتے ہیں نا، تمہیں دوڑا کے ناک کرتے ہیں تو لے کے جاتے ہیں، تمہارے سے کہتے ہیں دو نکالو، ہے نا، چھوٹے سے نہیں تو وہ ماریں گے تمہیں، ہے نا، ان سے لڑائی کو روکنے کے لیے ضروری ہے تھوڑے سے چاکلیٹ رکھ لیا کرو جیب میں، جب وہ آئیں تو ڈال کے مٹھی بھر کے ان کو دے دیے، ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ پھر تم جب تمہاری عید ہوتی ہے نا تو تم بھی ان عید پہ ان کو یا نیو ایئر پہ ان کو چاکلیٹ کو تحفہ بھیجا کرو، ٹھیک ہے، اس طرح تمہارے تعلقات اچھے ہوں گے، جب اچھے ہوں گے تو پھر تمہاری دوستی ہوگی، پھر تم تبلیغ زیادہ اچھی طرح کر سکتی ہو۔ میں نے ایک دفعہ ان کو بتایا بھی ہے کہ میں سیلیبریٹ نہیں کرتی۔ ہاں کوئی بات نہیں، نہ بھی سیلیبریٹ کرو، چاکلیٹ لے لیا کرو اور ان کو اپنی عید، وہ بھی عید سیلیبریٹ نہیں کرتے، عید پہ ان کو دیا کرو تحفہ، ٹھیک ہے، چلو۔ ہاں تم بتاؤ۔ دے دو ادھر مائکرو فون، سارے اپنی طرف لے گئے ہو۔ حضور آپ کا سب سے بڑا ڈر کیا ہے؟ کیا سب سے بڑا فیئر کیا ہے؟ سب سے بڑا فیئر ڈر، ڈر فیئر ڈر، جی سب سے بڑا ڈر یہ ہے، مجھے وہاں سے جرمنی میں ایک بہت کلمانیہ سے ایک ایسا اس نے لکھا تھا کہ کیا جماعت احمدیہ کے پھیلنے کس طرح پھیلے گی، یا اگر تھرڈ ورلڈ وار ہوتی ہے یا مسلمان کس طرح، اس کے بعد کیا ہوگا، ہیں بہت بڑے خطرے کی بات ہے۔ تو میں نے کہا وہ تو جو ہوگا تو بھائی اگر جو ہو جائے گی، لیکن اس کے بعد لوگ مذہب کی طرف رجوع کریں گے، اور اس وقت نہ دیو، اس نے یہ لکھا کہ پھر لوگ ادھر ادھر بھٹک جائیں گے، دیوبندی وہابی داعش اور طالبان وغیرہ قبضہ کر لیں گے لوگوں پہ۔ میں نے کہا نہیں، اس طرح نہیں ہوگا، جب ایسی بات ہوگی تو ان چیزوں پہ قبضہ نہیں ہوگا، بلکہ لوگ اللہ تعالیٰ کی تلاش میں ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اور ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ وہ پورا بھی ہو رہا ہے۔ تو جماعت احمدیہ ہی ہے جو اس وقت پھر لوگوں کو سنبھالے گی اللہ کی طرف لانے کے لیے۔ تو اس لیے میرا فیئر جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ڈر، میرا خوف یہ نہیں ہے کہ بات ہم اکھڑ جائیں گے سارے اور کیا ہو جائے گا، ڈر مجھے یہ ہے کہ ہم جماعت احمدیہ کے لوگ جو ہیں ہم اس قابل ہوں گے اس وقت کہ جو آنے والے لوگ ہیں ان کو سنبھال سکیں، ان کی صحیح تربیت کر سکیں۔ ہماری اپنی تربیت اچھی ہوگی تو ہم لوگوں کو صحیح اللہ کا راستہ بتا سکیں گے نا۔ اگر ہم ہی نمازیں پڑھنے والے نہ ہوں، جنہیں کل پرسوں میں نے خطبے میں کہا تھا، تین نمازیں پڑھ کے ہم کہتے ہیں بڑا فخر ہے ہمیں، تین نمازیں پڑھتے ہیں پانچ کے بجائے، تو اس کا کیا فائدہ، پھر دین کا علم ہمیں نہ ہو۔ اس لیے سب سے بڑا خوف جو مجھے ہے وہ یہ ہے کہ جب ایسا موقع آئے گا، جب بریک تھرو ہونا ہوگا جماعت احمدیہ کا، اس وقت چاہے ہم ہوں نہ ہوں، لیکن اس بریک تھرو کے وقت میں جماعت احمدیہ کے لوگ اتنے ٹرینڈ ہوں گے اور اتنے اللہ تعالیٰ سے تعلق ہوگا کہ وہ لوگوں کو سنبھال سکیں اور دین کی راستہ بتا سکیں۔ ہاں لال دوپٹے والی، انکوں والی۔ السلام علیکم پیارے حضور، سب سے پہلے میں نے آپ سے دعا کا کہنا تھا میرے ماموں کے لیے، وہ ہاسپٹل میں، قریب کرو مائیکروفون، وہ ہاسپٹل میں ہے 16 سالوں سے، پچھلے 16 سال سے ہاسپٹل میں ہے، ہاسپٹل میں، ہاں جی۔ کیا کوما میں؟ کوما میں نہیں، وہ ان کا دماغ میں ان کو انجری ہوئی تھی جب ایکسیڈنٹ ہوا تھا، اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ اور میرا سوال تھا کہ ابو طالب جو ہیں ان کے نام کے پیچھے رضی اللہ عنہ کیوں نہیں لکھا جاتا؟ انہوں نے باقاعدہ مسلمان تو نہیں ہوئے تھے نا وہ؟ نہیں، انہوں نے بیعت تو نہیں کیا آن سلم کو، مانا نہیں تھا، انہوں نے حمایت تو کی تھی، ہیں آن سلم کی ساتھ بھی دیا تھا، لیکن وہ ہو سکتا ہے مشرک بھی نہیں تھے کہ کہتے ہیں کہ بتوں کی پوجا بھی میرا خیال نہیں کرتے ہوں گے، لیکن اس طرح باقاعدہ انہوں نے بیعت کر کے تو مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے، ہاں جی کارس کا والی، آخری سوال ہے، گھنٹہ ہو گیا نا، دو منٹ باقی ہیں، پونے گیارہ آیا تھا، پونے بارہ،
چلو ٹھیک ہے تو کرو کرو. السلام علیکم حضور, میرا سوال ہے لڑکیاں کورٹ روم میں کیوں نہیں جا سکتی؟ لڑکیاں کورٹ روم میں کیوں نہیں جا سکتی؟ لڑکیاں کورٹ روم میں لائک کیس کیوں نہیں لائک لڑ سکتی؟ کیوں نہیں لڑ سکتے؟ جی کس نے روکا؟ میں تو نہیں روکا, میں تو صرف یہ کہتا ہوں کہ ہمارے جو وقفے نو لڑکیاں ہیں ان کے اور بھی بہت سارے کام ہمارے لیے کرنے والے ہیں, اس لیے تم وقفے نو جو ہو یہ یہ چیزیں کرو, اور لاء پڑھنا ہے تو پڑھ لو, لائر بن سکتی ہو, کیس تیار کر سکتی ہو, اور اگر کبھی ضرورت ہو تو کیس پریزنٹ بھی کر سکتی ہو کورٹ میں جا کے. اگر ہیومن رائٹس کے لیے ویمن رائٹ کے لیے تم لڑ رہی ہو تو ججوں کے سامنے پیش ہونے میں کوئی نہیں, لیکن کھلی میں یہ کہتا ہوں باقی پروفیشنس ہماری اور زیادہ ہیں, لیکن جو دوسری ایم ڈی لڑکیاں ہیں ان کو تو میں نے نہیں روکا کوئی. ہاں یہ تو تم لوگ, کیونکہ تم لوگوں نے اپنے آپ کو وقف کیا ہے, جب تم نے وقف کیا تو وقف کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے دین کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا, ہمارے ماں باپ نے کیا, پھر ہم نے اپنا بانڈ رینیو کیا, اب خلیفہ وقت کا کام ہے جو کام تم سے لے, پھر تمہاری مرضی تو نہ رہی نا, ٹھیک ہے نا. ہاں اگر تم وقفے نو نہیں ہو تو پھر جا بھی سکتی ہو بعض خاص حالات میں, لیکن وہاں بھی میں لڑکیوں کو عام طور پر مشورہ دیتا ہوں کہ جو کرمنل لاء ہے نا اس میں نہ جاؤ, وہاں بعض وقت خطرے بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن وقفے نو میں بعض دفعہ اگر ایسا معاملہ آ جائے, جہاں ہیومن رائٹس کے لیے لڑنا ہے یا ویمن رائٹ کے لیے لڑنا ہے, اور تو میں دیکھوں کہ ایک لڑکی اچھا پریزنٹ کر سکتی ہے کیس کو اور وہاں مرد کو اتنا پوٹینشیل والا قابل نہیں ہے, تو میں تمہیں کہوں گا جا کے کرو, ٹھیک ہے. جنگوں میں عورتوں کو لڑنے کی اجازت نہیں تھی, لیکن میں ہمارا نے جنگ میں لڑی, ایک جنگ میں عورتیں بھی لڑتی رہیں نا ایک زمانے میں, لیکن ان کو عام طور پہ جنگ کی اجازت نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. اس لیے یا اور بہت ساری عورتیں تھیں نہ بھی ہوں, تو موقع موقع پہ ڈپینڈ کرتا ہے, ٹھیک ہے. حرام حلال کا سوال نہیں ہے یہاں, ٹھیک. تم نے کیونکہ وقف کر دیا اس لیے تم نے اب ٹوٹل سبمیشن تمہاری ہے اپنے پڑھائی کر کے اپنے آپ کو دینے کی جماعت کو, اور جماعت کے میں پھر خلیفہ وقت نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا تمہارے سے کام لینا ہے اس میں, ٹھیک. سمجھ آ گئی؟ چلو شکر ہے سمجھ آ گئی. ہر لو ایک سوال اور, پہلے کس نے نہیں کیا تھا؟ تم نے, تم دے دو. السلام علیکم سر, میرا سوال تھا کہ سورہ رحمان میں بار بار ذکر آیا ہے کہ تم دونوں اللہ کے کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے, حضور دونوں سے کیا مراد ہے؟ وہاں لکھا ہوا ہے صاف, ہیں تم دونوں انسان ہیں, سمجھ آئی؟ جی لکھا نہیں ہوا؟ جی لکھا ہوا ہے نا, پڑھو. فبأي آلاء ربكما تكذبان, ہے نا. پھر کیا لکھا ہوا ہے؟ تم دونوں سے, دونوں سے ساتھ تم, اے دونوں, جو امیر لوگ بھی غریب لوگ بھی سارے لوگ ہیں, سب انسان جن اور انسان, تم اللہ تعالیٰ کی کس نعمتوں کا ذکر کرو گے؟ ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نے نعمتوں سے نوازا ہے, ٹھیک ہے. سمجھ آئی؟ جی. 40 ٹھیک ہے نا. ترجمہ بھی ساتھ پڑھ لیا کرو نا, جس طرح میں نے پہلے بتایا. اس میں اس کے مراد یہی ہے کہ سارے لوگ, ہر ایک پہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے, ٹھیک ہے.
اور چلو کھانا کھاؤ اور نمازیں پڑھو. السلام علیکم.